अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम एक एक्सटेंशन को रोते रह गए, यहाँ तो दो एक्सटेंशंस हो गई हैं। मुझे एक मुनीर नियाजी का शेर याद आता है कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। बाजवा जाता है तो हमें लगता है कि शायद कोई सुख का सांस लेंगे, उससे भी ज़्यादा हालात ख़राब हो जाते हैं। फिर नदीम अंजुम जाता है तो लगता है वो मार धाड़ कर रहा था, शायद अब कोई बेहतरी हो जाएगी, हालात इससे ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। काजी जाता है तो हमें लगता है कि शायद अब कोई सुख का सांस लेंगे, क्योंकि पीछे जितने भी हैं वो उतने बुरे तो नहीं होंगे। या आ जाता है, आईनी अदालत बन जाती है, अमीनुद्दीन खान आ जाता है और अब वो पाकिस्तान का सबसे ताकतवर जज बन चुका है। सो हम एक दरिया के पार उतरते हैं बतौर नेशन, तो आगे एक और दरिया हमारा इंतजार कर रहा होता है। इस टाइम सूरत हाल क्या है, सारी चीजों का जायजा लेते हैं। इस टाइम जो टॉप खबर आ रही है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुनीर्स टेन्योर टू रीस्टार्ट आफ्टर अपॉइंटमेंट एज सीडीएफ, यानी 5 साल की तोसी मौसूफ ने ले ली है और ऐसे टेक्निकल तरीके से लिया है कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। फिर एक और खबर है, न्यूयॉर्क टाइम्स लिखता है कि हाउ पाकिस्तान स्पेंडिंग ब्लिट्स हेल्प्ड विन ओवर ट्रंप एंड फ्लिप यूएस पॉलिसी, यानी पाकिस्तान ने पानी की तरह पैसा बहाया ट्रंप की पॉलिसी को अपने हक में करने के लिए। यह पैसा कहां से आया यह मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, यह तो जाहिर है आने वाला वक्त बताएगा। तो नाज़रीन कराम, सूरत हाल को हम जरा समझते हैं। अमीनुद्दीन खान को चीफ जस्टिस लगा दिया गया है पाकिस्तान का। कोई माने ना माने, कोई बेशक कहता रहे कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के सरबराह हैं, लेकिन नहीं, उनको चीफ जस्टिस बना दिया गया और उनका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। एक्सरसाइज ऑफ पावर ऑन 75C के मुताबिक अमीनुद्दीन खान को एज चीफ जस्टिस ऑफ द फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान लगा दिया गया। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट यानी सुप्रीम कोर्ट से ऊपर एक अदालत, जैसे रियासत के ऊपर एक रियासत है ना, वैसे अदालत पर अदालत बनाई गई है और वहां एक हीरा लगाया गया अमीनुद्दीन खान। अब मैं सोचता हूं कि हमने ही कोई ऐसे गुनाह किए होंगे जिनकी वजह से एक के बाद एक जालिम हम पर मुसल्लत हो रहा है। और अब तकलीफ दे चीज देखें कि मुल्क में हजारों लाखों वकला हैं, लेकिन सभी को सांप सूंघा हुआ है। सिविल सोसाइटी उल्टा दलीलें लेकर आ रही है इसके हक में, लेकिन रोने वाले भी बढ़ते जा रहे हैं। मखसूस नशिस्तों के केस में एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर पीटीआई से मखसूस नशिस्तें छीनने में अहम किरदार अदा करने वाले मखदूम अली खान ने भी रेजिग्नेशन दे दिया है। नेमेसिस लिखता है कि जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस मुनीब कह रहे थे कि ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल ले आए हैं ना, कि हम बनाएंगे कमेटी, तो ये होगा 3 की कमेटी होगी, 1 की नहीं होगी। ये सुप्रीम कोर्ट को खुद फैसला करना चाहिए था। जस्टिस मुनीब, जस्टिस आयशा और इससे पहले इजाजुल एहसन भी उन्होंने भी ऐसी कोई बात की थी। सईद बलोच की रिपोर्ट है कि पार्लियामेंट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को डिक्टेशन दी है, फिर 3 रुकनी कमेटी को डिक्टेशन दी जा रही है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को डिक्टेशन दी जाएगी। ये जस्टिस इजाजुल एहसन ने भी केस की समाअत के दौरान बोला था। तो जिन जजेस से मुतालिक हमें यह सौदा बेचा गया कि ये वाले तो अस्करी जज हैं और काजी आइन की बालादस्ती के लिए खड़ा है, या अफरीदी आइन की बालादस्ती के लिए खड़ा है, फलां फलां आइन की बालादस्ती के लिए खड़ा है। या अमीनुद्दीन खान भी काजी ग्रुप का था, ये आइन की बालादस्ती वाला ग्रुप था। हमें यह भी झूठ बेचा गया, जो जज असली थे, नस्ली थे, जो आइन के साथ खड़े होने वाले थे, उनसे मुतालिक हमें बताया गया कि ये अस्करी जजेस हैं, क्योंकि इन्होंने नवाज शरीफ का केस खोला है। आज हम अच्छे से पहचान गए कि नवाज शरीफ तो लाडला था एस्टेब्लिशमेंट का, उसके लिए तो मां बहन एक कर दी इस मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट ने, तो वो क्यों उसको सजा दिलवाएंगे? इसका मतलब है वो आजाद जजेस थे। सुप्रीम कोर्ट के वो जज जिन्होंने जीआईटी बनाई वो आजाद जज थे, इससे पता चलता है। इवन बंदयाल भी आखिरी वक्त तक कोशिश करता रहा कि 90 दिन में इलेक्शन हो जाएं, जिस पर इन्हें गुस्सा है कि बंदयाल ने ये कर दिया हमारे साथ। तो वो थोड़ी सी क्रेडिबिलिटी वाले जज थे। जो अंत अब मची है ना, ऐसी अंत तो कभी नहीं मची। लोग जस्टिस मुनीर को भूल गए हैं, अब लोग काजी और अफरीदी की मिसाल देते हैं। अब कोर्ट रिपोर्टर हसनात मलिक कहते हैं कि समथिंग बिग इज एक्सपेक्टेड इन टुमारोज सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट मीटिंग।
یعنی یہ حسنات ملک رپورٹ کر رہے ہیں. ظاہر ہے کچھ ججز سے بھی ان لوگوں کے رابطے ہوتے ہیں, اگر یہ کہہ رہے ہیں تو شاید کچھ ہو جائے, لیکن میری ذات سے اگر آپ پوچھیں تو یزید کی بیعت کے علاوہ ان ججز کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. ہر کوئی خان نہیں ہوتا. آج ہمارے لیے ایک مسئلہ کیا بنا, جب عمران خان جیل میں گئے تو اس کے بعد آپشن ایک ہی تھا کہ ججز کھڑے ہو جاتے. عمران خان نے جیل میں یہی سوچ کر سٹینڈ لیا ہوا ہے نا کہ اس ملک کی عدلیہ اور ججز ایک دن کھڑے ہو جائیں گے اور میں رہا ہو جاؤں گا, لیکن سارے ہی لیٹ گئے. خان قید ہونے سے پہلے کہتے رہے کہ یہ ملک تو جنگل کا قانون بن گیا اور کیا میں نے اکیلے ذمہ داری اٹھائی ہے. تب سبھی ہنستے تھے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, کون سا جنگل کا قانون. یہ 2022 میں خان نے کہنا شروع کر دیا تھا جب باجوہ کا دور تھا کہ یہ ملک جنگل کا قانون بن گیا اور آگے بنے گا, تباہی آ رہی ہے, بربادی آ رہی ہے, سب کچھ لٹ جائے گا, برباد ہو جائے گا. ایک سابقہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے وہ جانتے تھے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے, اسرائیل کے ساتھ معاملات کیا ہونے ہیں, روس کے ساتھ معاملات یوکرین کے معاملے میں کیا ہونے ہیں, باقی سارا وہ سب کچھ دیکھ پا رہے تھے. وہ عوام کو وہ باتیں جو سیکرٹ ہوتی ہیں کھل کے نہیں بتا سکتے تھے, لیکن وہ جانتے تھے کہ اس نظام نے کتنا نیچے گرنا ہے. وہ کہتے تھے کہ کوفہ کے لوگوں نے یزید کے خوف سے وہ ظلم ہونے دیا جو انسانوں نے نہ کبھی دیکھا اور نہ بعد میں کبھی دیکھیں گے. ایسا ظلم ہونے دیا کیونکہ وہ ڈرتے تھے. اسے ڈرایا ہوا تھا یزید کی فوج کے ایک جرنیل نے کہ تم نے اگر کوئی مدد کی حسین کی تو تمہیں نہیں چھوڑیں گے, گھر سے اٹھا لیں گے, تمہیں یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. تو عمران خان لوگوں کو کہہ دیتے تھے کہ خوف کے بت توڑ دو, کیونکہ وہ دیکھ سکتے تھے کہ آگے کیا ہونا ہے, کتنا ظلم یہ لوگ کریں گے. تو اب وہ سارا ظلم ہو رہا ہے. آئین بدل دیا, اپنے لیے لائف ٹائم استثناء لے لیا, نیا عہدہ تخلیق ہو گیا, پھر 5 سال کی ایکسٹینشن لے لی. اب 2030 میں بادشاہ سلامت ریٹائر ہوں گے. پھر امین الدین خان کو بھی نہیں جانے دے رہے, 2028 میں وہ اب ریٹائر ہوگا. اب سپریم کورٹ کا کوئی پرانا فیصلہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ پر بائنڈنگ بھی نہیں ہے. یہ ایک اور خطرناک چیز ہے. پہلے کیا ہوتا تھا کہ پرانے سپریم کورٹ کے فیصلے قانون کی حیثیت رکھتے تھے. اب فل کورٹ کا بھی فیصلہ ہوگا نا سپریم کورٹ کا, وہ کسی کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ بائنڈنگ نہیں ہوگا. تو یہ ایک نیا پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا, نیا کیس لا بنے گا, اور لکھے گا کون؟ امین الدین خان. تو سوچیں کیسے عسکری قانون بنیں گے, کیسے عسکری کیسز کے فیصلے آئیں گے, اور لوگوں کو ہو سکتا ہے چوری کرنے پہ پھانسیاں دے رہے ہوں, اور ہو سکتا ہے بڑے چوروں کو کہہ رہے ہوں کہ آپ کو ہم گولڈ میڈل دیتے ہیں. تو ہم صورتحال کو لائٹ لے گئے, سمجھ ہی نہیں سکے بطور نیشن کہ ہم کتنی مشکل میں پھنس چکے ہیں. صورتحال کبھی بھی اتنی خراب نہیں تھی جتنی اب ہے, لیکن اس میں رستہ ایک ہی ہے. آغاز اب ججز کو کرنا پڑے گا, آپ کو یہ کام اب کرنا ہوگا. آپ لوگوں نے 2022 میں خان کی نہیں سنی جب وہ کہہ رہا تھا کہ کھڑے ہو جاؤ. اچھا, ایک اور بڑی عجیب بات ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے جو سٹینڈ لیا, اب اس کی قدر آتی ہے کہ کتنا انہوں نے پریشر برداشت کیا ہوگا کہ جس کی وجہ سے اب آئین بدلنا پڑ رہا ہے. دیکھیں, ایک وجہ آئین بدلنے کی تو عمران خان ہے 99%, لیکن 1% اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ ججز ہیں جو سٹینڈ لے گئے, اور انہیں پتا تھا کہ عمران خان کی کوئی سزا یہاں پہ نہیں چلنی, تو 26ویں آئینی ترمیم لانی پڑی. اگر 26ویں آئینی ترمیم نہ آتی تو عمران خان نے باہر آ جانا تھا, اور ابھی عمران خان باہر ہوتے, پوری سیاست کر رہے ہوتے, اور کسی کا باپ بھی ان کا کچھ نہ بگاڑ سکتا. تو پھر آئین بدلا, 26ویں ترمیم لائے, اس سے عمران خان کا جیل میں رکھنے کا رستہ ہموار ہوا. پھر 27ویں ترمیم لائے. خان کو یہ کہتے رہے کہ 9 مئی پر معافی مانگو, خود ترمیم کر کے اپنے لیے تا حیات معافی لے گئے. اب کوئی قانون, کوئی آئین, کوئی ادارہ نہیں انہیں پکڑ سکتا, کورٹ مارشل نہیں ہو سکتا. تو معافی منگوانی تھی عمران خان سے, اپنے لیے تا حیات معافی لے لی. آج فل کورٹ اب میٹنگ ہے, وہاں سے اجتماعی استعفے میرے خیال میں آنے چاہیے, اگر استعفوں کا سلسلہ شروع ہو ہی گیا ہے. لیکن یہ استعفے گمنامی میں جانے کے لیے نہیں آنے چاہیے, یہ استعفے آنے چاہیے ایک جد و جہد شروع کرنے کے لیے. امیجن جسٹس عائشہ ملک, جسٹس منیب اختر, جسٹس انوار الحق پنو, منصور علی شاہ, جسٹس اطہر من اللہ. اب پوری وکلاء کمیونٹی ان ججز کی عزت کرتی ہے. اگر کوئی بڑی مومنٹ یہ چلا سکتے ہیں تو یقین مانے یہی لوگ چلا سکتے ہیں, لیکن اگر یہ گمنامی میں چلے گئے تو سب ختم. اطہر من اللہ, منصور علی شاہ وغیرہ, یہ سارے تو افتخار چودھری کی ججز مومنٹ میں شامل تھے. اطہر من اللہ تو ڈرائیو کیا کرتے تھے. تو ان لوگوں کو وہاں سے تھوڑا سا سبق لینا چاہیے. کیا وکلاء کو ریلی کر سکتے ہیں؟ اور وکلاء اگر سارے کھڑے ہو جائیں, دیکھیں عمران خان کی ذمہ داری یہاں تک کی تھی کہ ہمارے سامنے پورے نظام کو ننگا کر کے رکھ دیا. اب ججز کا وقت ہے, ججز کو کچھ کرنا پڑے گا. بہرحال دیکھتے ہیں, کیونکہ آج ان کی فل کورٹ میٹنگ ہے,
تو دیکھتے ہیں کہ وہاں سے اس حوالے سے کیا فیصلہ سامنے آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔